वेलकम टू बोलते हाथ। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब, वृश्चिक राशि वालों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए क्योंकि 20 अगस्त से 30 अगस्त साल 2026 के दरमियान आपकी ज़िंदगी में ऐसे सियारवी असरात बन रहे हैं जो किसी रुके हुए मामले को दोबारा हरकत दे सकते हैं। अचानक कोई नया मौका सामने ला सकते हैं या आपको ऐसा अहम फ़ैसला करने पर मजबूर कर सकते हैं जिसका असर आने वाले कई महीनों तक महसूस होगा। अगर पिछले कुछ अरसे से आप मेहनत के बावजूद कैरियर में मतलूबा रफ्तार न आने से परेशान हैं, दौलत आती है मगर ठहर नहीं पाती, घर और ख़ानदान के किसी मामले ने ज़हनी सुकून छीन रखा है या दिल के अंदर मुसलसल ये एहसास है कि ज़िंदगी में कोई बड़ी तब्दीली आने वाली है, तो स्कॉर्पियंस 20 अगस्त साल 2026 से 30 अगस्त साल 2026 का ये दौर ख़ास अहमियत रखता है क्योंकि इस दौरान मुश्तरी बुर्ज सरतान में आपके किस्मत के घर को मजबूत कर रहा है, जबकि ज़ोहल बुर्ज हूत में विक्री हालत में आपके 5वें घर पर असर डाल रहा है। मरीख बुर्ज जोज़ा में आपके 8वें घर को मुतहर्रिक कर रहा है, जबकि राहु बुर्ज दल में आपके 4थे घर से घर, ख़ानदान, जायदाद और ज़हनी सुकून के मामलात में अचानक तब्दीलियों के इशारे दे रहा है। और सबसे अहम बात यह है कि 22 अगस्त के आसपास अतारद बुर्ज असद में दाखिल होकर आपकी सोच, गुफ्तगू, राब्तों, फ़ैसलों और पेशा वराना मामलात में एक नया रुख पैदा कर सकता है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि इस मुद्दत में सियारों की मजमूई कैफियत क्या कहती है। सूरज बुर्ज असद में मुश्तरी बुर्ज सरतान में, ज़ोहल बुर्ज हूत में विक्री, मरीख बुर्ज जोज़ा में, ज़ोहरा बुर्ज सुमला में, राहु बुर्ज दल में, केतु बुर्ज असद में और तकरीबन 22 अगस्त के आसपास अतारद भी बुर्ज असद में दाखिल होगा। स्कॉर्पियंस के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी मुश्तरी की पोजीशन है क्योंकि बुर्ज सरतान आपका 9वां घर बनता है और 9वां घर किस्मत, आला तालीम, मजहबी रुझान, रहनुमाई, तवील सफ़र और ज़िंदगी की बड़ी कामयाबियों से मंसूब किया जाता है। इसलिए मुश्तरी की ये पोजीशन रुके हुए कामों में रफ्तार, किसी तजर्बाकार शख्स की मदद, तालीम या इम्तिहान में कामयाबी, दूर दराज मुकाम या बैरून मुल्क से मौक़े और ज़िंदगी के मकसद को ज़्यादा वाज़ेह करने का सबब बन सकती है। अगर आपने गुज़िश्ता महीनों में खामोशी से मेहनत की है और फौरी नतीजा नहीं मिला तो मायूस ना हो क्योंकि इस दौर का पैगाम यही है कि मेहनत ज़ाया नहीं हुई बल्कि इसका नतीजा आहिस्ता आहिस्ता सामने आ सकता है। लेकिन याद रखिए कि मौक़े आने पर सुस्ती ज़ाहिर ना करें, इसलिए किस्मत के साथ अमल भी ज़रूरी है। मुश्तरी के असर में एक और अहम बात यह है कि हर शख्स की बात पर फ़ौरन यकीन ना करें। अगर कोई बड़ा माली, कारोबारी या मुलाजमत का मौका मिले तो कागजात गौर से पढ़ें, मालूमात मुकम्मल करें और फिर फ़ैसला करें। अब बात करते हैं ज़ोहल की, जो बुर्ज हूत में विक्री हालत में आपके 5वें घर पर असर अंदाज हो रहा है। 5वां घर तालीम, औलाद, मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियत, जहानत और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी से मुतल्लिक समझा जाता है। इसलिए ज़ोहल की विक्री हरकत आपको अपने पुराने फ़ैसलों और मनसूबों का दोबारा जायज़ा लेने पर मजबूर कर सकती है। तलबा के लिए यह वक्त शॉर्टकट की बजाय मुस्तकिल मिजाजी का है। रोज़ाना थोड़ा मगर बाकायदगी से पढ़ना ज़्यादा फ़ायदा देगा। मोबाइल और गैर ज़रूरी सोशल मीडिया से दूरी रखें और अपने वक्त को ज़ाया ना होने दें क्योंकि ज़ोहल का असूल साफ़ है कि मुस्तकिल मेहनत का नतीजा ज़रूर निकलता है। मोहब्बत और औलाद के मामलात में भी संजीदगी बढ़ सकती है। मजबूत रिश्ते मुस्तकबिल की तरफ बढ़ सकते हैं जबकि कमज़ोर रिश्तों के पुराने मसाइल दोबारा सामने आ सकते हैं। इसलिए गुस्से या जज्बात में फौरी फ़ैसले ना करें। अब आते हैं मरीख की तरफ, जो बुर्ज जोज़ा में आपके 8वें घर को मुतहर्रिक कर रहा है। 8वां घर अचानक तब्दीली, पोशीदा मामला, तहकीक, माली ज़िम्मेदारियों और गैर मुतवक्का हालात से मंसूब किया जाता है। इसलिए 20 अगस्त से 30 अगस्त के दौरान कोई पुराना मामला दोबारा सामने आ सकता है। किसी दस्तावेज़ की ज़रूरत पड़ सकती है, पुराना तनाज़ा दोबारा ज़ेर बहस आ सकता है या अचानक सफ़र और अहम फ़ैसला करना पड़ सकता है। गाड़ी चलाते वक्त रफ्तार पर काबू रखें, रात के गैर ज़रूरी सफ़र से बचें, मशीनरी या ख़तरनाक काम में हिफाजती असूलों को नज़रअंदाज ना करें और किसी ऐसे माली मामले में अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा रकम ना लगाएं जिसके नुकसान का अंदाज़ा वाज़ेह ना हो। याद रखिए, एहतियात खौफ नहीं बल्कि समझदारी है। दूसरी तरफ राहु बुर्ज दल में आपके 4थे घर में है, जिसकी वजह से घर, वालिदा, जायदाद, गाड़ी और ज़हनी सुकून के मामलात में बेचैनी या तब्दीली की ख्वाहिश पैदा हो सकती है।
کچھ لوگوں کے لیے گھر تبدیل کرنے، تعمیر و مرمت، گاڑی لینے یا جائیداد سے متعلق کوئی فیصلہ سامنے آ سکتا ہے، لیکن راہو کے اثر میں کبھی کبھی انسان کے پاس بہت کچھ ہونے کے باوجود اسے کمی محسوس ہوتی ہے۔ اس لیے دوسروں سے مسلسل موازنہ کرنے کی بجائے اپنے سکون اور ضرورت پر زیادہ توجہ دیں۔ اب کیریئر کی بات کریں تو سورج برج اسد میں آپ کے 10ویں گھر پر اثر ڈال رہا ہے، اور 10ویں گھر کا تعلق پیشہ، عہدے، عزت اور عملی زندگی سے سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے 22 اگست کے آس پاس اور اس کے بعد کیریئر میں اہم پیش رفت کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں، آپ کے کام کی تعریف ہو سکتی ہے، سینئر افسران کی نظر میں مقام بہتر ہو سکتا ہے، یا کاروبار میں کوئی نیا راستہ کھل سکتا ہے۔ اگر نوکری میں کوئی مشکل ذمہ داری ملے تو اسے بھاگنے کی بجائے اسے اپنی قابلیت ثابت کرنے کا موقع سمجھیں، کیونکہ کئی مرتبہ مشکل کام ہی انسان کو اگلے مقام تک پہنچا دیتے ہیں۔ کاروباری حضرات کے لیے پرانے گاہک کی واپسی، کسی بااثر شخص سے رابطہ یا کاروبار کو وسعت دینے کی منصوبہ بندی سامنے آ سکتی ہے۔ لیکن مریخ کے 8ویں گھر کے اثر کی وجہ سے بڑی سرمایہ کاری میں جلد بازی نہ کریں، شراکت داری کی ہر بات تحریری رکھیں اور صرف جذبات کی بنیاد پر کسی پر مکمل بھروسہ نہ کریں۔ مالی معاملات میں وقت مکمل طور پر برا نہیں بلکہ ملا جلا ہے، مشتری قسمت کے دروازے کھول سکتا ہے، لیکن مریخ اچانک اخراجات بھی سامنے لا سکتا ہے۔ اس لیے 20 اگست سے 30 اگست کے دوران بجٹ بنا کر چلیں، غیر ضروری خریداری سے بچیں، اور اگر اچانک رقم حاصل ہو تو اسے فوراً خرچ کرنے کی بجائے اس کا کچھ حصہ محفوظ رکھیں۔ محبت اور ازدواجی زندگی میں زحل آپ سے سنجیدگی کا تقاضا کرتا ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو پرانے اختلافات کو دوبارہ اٹھانے کی بجائے مستقبل کی بات کریں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے کسی پرانے جاننے والے سے دوبارہ رابطہ بن سکتا ہے، لیکن رشتہ صرف جذبات سے نہیں بلکہ اعتماد اور وقت بھی مانگتا ہے۔ شادی شدہ افراد اپنے شریک حیات کی بات توجہ سے سنیں، کام کا دباؤ گھر میں نہ لائیں، اور جائیداد یا گھر کے کسی بڑے فیصلے میں اکیلے فیصلہ کرنے کی بجائے خاندان کو اعتماد میں لیں۔ خاندان کے معاملے میں والدہ یا گھر کے کسی بزرگ کی ضروریات کا خاص خیال رکھنا آپ کے لیے باعث برکت ہوگا، جبکہ جائیداد یا گاڑی سے متعلق کوئی موضوع سامنے آئے تو جلد بازی سے بچیں۔ صحت کے معاملے میں مریخ کے 8ویں گھر کے اثر کی وجہ سے لاپرواہی نہ کریں، نیند پوری کریں، پانی مناسب مقدار میں پئیں، ہلکی ورزش کو معمول بنائیں، گاڑی چلاتے وقت احتیاط کریں، اور اگر کوئی حقیقی طبی مسئلہ ہو تو مستند ڈاکٹر کے مشورے کو ترجیح دیں۔ 28 اگست سال 2026 کے چاند گرہن کے حوالے سے خوف پیدا کرنے کی بجائے اسے خود احتسابی دعا اور اپنے معمولات پر غور کرنے کا موقع سمجھیں۔ اس دن اپنے دل سے سوال کریں کہ آخر وہ کون سا خوف ہے جسے آپ اتنے عرصے سے اپنے ساتھ لیے پھر رہے ہیں، کیونکہ کبھی کبھی انسان کی سب سے بڑی رکاوٹ کوئی دوسرا شخص نہیں بلکہ اس کا اپنا خوف ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں اسکارپینز کے لیے آسان اور مثبت روحانی اعمال کی طرف۔ کسی بھی عمل کو یقینی نتیجے کے طور پر کریں، اسے دعا، نیکی اور اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ بنائیں۔ منگل کے دن اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہوئے درود شریف اور استغفار کی کثرت کریں۔ پیر کے دن نفل نماز اور دعا کا اہتمام کریں۔ جمعرات کے دن بزرگوں کا احترام کریں اور اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ و خیرات دیں، جبکہ ہفتے کے دن کسی ضرورت مند کی خاموشی سے مدد کریں۔ سب سے اہم وظیفہ یہ رکھیں کہ روزانہ کچھ وقت استغفار، درود شریف اور آیت الکرسی کی تلاوت کے لیے نکالیں۔ اپنے والدین اور گھر والوں کے لیے دعا کریں اور کسی بھی بڑے فیصلے سے پہلے استخارہ اور مشورے کا اہتمام کریں۔ اگر استطاعت ہو تو غریب کے گھر راشن پہنچائیں، کسی یتیم بچے کی ضرورت پوری کریں، کسی بیمار یا مجبور انسان کی مدد کریں، کیونکہ صدقہ صرف مال و خرچ کرنا نہیں بلکہ کسی کے چہرے پر آسانی لانا بھی نیکی ہے۔ اور اسکارپینز کے لیے 20 اگست سے 30 اگست سال 2026 کے دوران اگر کوئی بڑا موقع آپ کے دروازے پر آتا ہے تو اسے صرف خوف کی وجہ سے رد نہ کریں لیکن بغیر تحقیق کے قبول بھی نہ کریں۔ اسکارپینز، آپ کی اصل طاقت آپ کا صبر، سمجھداری، مسلسل محنت اور اللہ تعالیٰ پر توکل ہے، اس لیے ان دنوں میں غصے میں کوئی بڑا فیصلہ نہ کریں، زبان پر قابو رکھیں، حلال رزق کی کوشش جاری رکھیں، اپنے گھر کے بڑوں کی عزت کریں اور ضرورت مندوں کو نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے، رکے ہوئے کام آسان فرمائے، گھر میں سکون عطا کرے، ہر پریشانی کو آسانی میں بدل دے اور آپ کے لیے وہ راستے کھول دے جس میں دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اگر آپ کا تعلق برج عقرب سے ہے تو کمنٹ میں یا اللہ میرے لیے آسانی فرما ضرور لکھیں۔